बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को, तमाम सुनने वालों को, तमाम अहबाब को, वो लोग जो कि द लाइमलाइट स्टूडियो की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को सुन रहे हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं दिल के अथाह गहराइयों से। और साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि हमने आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो तरतीब दी है जो कि आपके इल्म में इंशाअल्लाह बहुत इजाफा करेगी और आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के माबूस किए गए पैगम्बरान दीन किस किस जगह पर मदफून है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में कम व बेश 1,24,000 पैगम्बरान दीन जो है वो अरसाल किए और हर एक नबी ने अपनी कौम को आकर अल्लाह का पैगाम दिया और साथ ही साथ अपनी कौम को गुनाहों से निकाल कर नेकी के रास्ते पर डाला। मगर जब ये अंबिया कराम जो हैं ये वफ़ात पा जाते हैं, ज़ाहिरी पर्दा फरमा जाते हैं, तो इनको किस किस जगह पर दफन किया गया है, किस किस जगह पर इनका मुबारक रोज़ा बनाया गया है, इसके बारे में हम आपको आज बताएंगे। नाज़रीन, इससे पहले कि वीडियो में मैं आगे चलूँ, मैं आपको ये बताता चलूँ कि ऐसी बेशुमार वीडियोज़ हम अपने चैनल पर वक्तन अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपका इस्लामी नॉलेज और आपका दीनी नॉलेज जो है वो मज़ीद से मज़ीद बढ़ता है और साथ ही साथ आपके अकीदे भी मजबूत होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लिहाजा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी तमाम वीडियोस से बहरामंद हो जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करने का तरीका बहुत आसान है। आपने नीचे दी गई लिंक बार में आपने सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाना है और साथ ही साथ आपने करना ये है कि बेल आइकन को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को भी ऑन कर लेना है। तो नाज़रीन, अब हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो के लुब-ए-लुबाब की जानिब के हमारे कौन से अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया के किस कोने में दफन हैं। यकीनन आप लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा तजस्सुस रखते होंगे और मुझे ये भी महसूस होता है कि हमारे कुछ दोस्त तो यकीनन जानते भी होंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के पहले पैगंबर यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक जो है वो श्रीलंका में एक पहाड़ी पर मौजूद है। इस पहाड़ी पर ये कब्र मुबारक मौजूद है। उस पहाड़ी को हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र के साथ मंसूब किया जाता है और एडम्स पीक के नाम से जाना जाता है। ये तकरीबन 5 फुट 11 इंच लंबी कब्र है और ये मौजूद है श्रीलंका के इस अजीमुशान पहाड़ पर, जिसका नाम मैंने आपके गोशगुजार किया। के बाद हज़रत योश अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हैं, जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद पहले पैगंबर अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से माबूस हुए थे, उनकी कब्र मुबारक जो है वो मौजूद है जॉर्डन के अंदर। जॉर्डन नाज़रीन एक मुल्क है जहाँ पर इन की कब्र मौजूद है और इसका जो डायमीटर है और जो लंबाई है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, बिल्कुल हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक की तरह। नाज़रीन, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है इनकी कब्र मुबारक जो है वो मौजूद है एक ऐसी जगह पर जो कि बगदाद सिटी से तकरीबन 255 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। यानी जो सल्तनत बगदाद है वहाँ पर बगदाद बुनियादी तौर पे एक शहर है और ये इराक़ में मौजूद है और कायरो के करीब कई लोगों का ये भी मानना है कि 2 जो बड़े पिरामिड्स हैं, एहराम है, उनके पास इनकी कब्र है, जबकि कुछ लोग ये कहते हैं कि ईरान में जो है वो इनकी कब्र मुबारक मौजूद है 255 किलोमीटर बगदाद सिटी के पास। बाकी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बेहतर जानती है, हम इसके बारे में आपको कंफर्म इसलिए नहीं बता सकते क्योंकि हमारे पास भी जो नॉलेज है इसके हवाले से वो भी हम लोगों ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली मुख्तलिफ कुतुब से लिया है और किसी की भी अथेंटिसिटी जो है, जो उसकी मतलब किसी चीज़ की सच्चाई जो है वो बयान इसलिए नहीं की जा सकती क्योंकि मुख्तलिफ मुअर्रिखीन का मुख्तलिफ किस्म का इसके बारे में जो है वो रद्द अमल है और उनकी मुख्तलिफ इसके ऊपर रिसर्च है। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जानिब। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कौन नहीं जानता। ये एक ऐसे अल्लाह तबारक व तआला के पाक नबी हैं जिन्होंने जिनके दौर में, अगर हम यूँ कहें कि उनके दौर में एक सैलाब आया और ये एक क़यामत का सैलाब था जिसमें पूरी की पूरी बस्ती जो है वो गर्क हो गई और सिर्फ चंद जोड़े जानवरों के और इंसानों के कुछ लोग जो हैं वो बच गए, जो कि हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती में सवार हुए और उन्होंने वहाँ पर आफ़ियत मानी, आफ़ियत जानी और इस कश्ती में रहने की वजह से उनका ज़िंदा रहना जो है वो पॉसिबल हुआ। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो कब्र मुबारक है ये लबनान के अंदर मौजूद है और इस कब्र मुबारक पर लाखों ज़ायरीन जो है वो सालाना शिरकत करते हैं और आकर वहाँ पर फातिहा ख़्वानी भी करते हैं। इसके बाद हम हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है उनकी कब्र मुबारक के बारे में एक और चीज़ भी आपको बताते चलें कि इनकी कब्र के बारे में एक मिथ और भी मशहूर है कि इनका जो मज़ार अक़दस है वो मौजूद है तुर्की के अंदर, यानी कि सिजर सिटी जो है टर्की की, वहाँ पर यानी तुर्की में इनका जो है वो मौजूद है मज़ार अक़दस, जो कि तिग्रिस
دریا کے پاس ہے، نارتھ میں ہے اس کے۔ لیکن اب دیکھیں یہاں پہ ہم دو چیزوں کو آپس میں ملا رہے ہیں، یعنی کہ تین بنیادی آپ کے پاس ایسی روایات آتی ہیں جو کہ آپ کو مختلف جگہوں پہ حضرت نوح علیہ السلام کے دربار کے بارے میں بتا رہی ہیں۔ ایک آپ کو بتا رہا ہے ترکی کے اندر ہے، دوسرا آپ کو بتا رہا ہے کہ وہ لبنان کے اندر ہے، اور تیسرا بتا رہا ہے کہ وہ سیریا کے اندر ہے۔ اب یہ تینوں میں سے سچائی پر کون ہے، کون سب سے سچ بول رہا ہے، تو ہم آپ کو فائنلائز نہیں بتا سکتے، لیکن ہم آگے چلتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر مبارک کی جانب۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کو خلیل اللہ کہا جاتا ہے، آپ کی قبر مبارک جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر مبارک جو ہے وہ موجود ہے اسرائیل کے اندر۔ اب اسرائیل جو ہے یہ ایسا ملک ہے جہاں پاکستانیوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے، لہٰذا آپ صرف اس کی تصاویر دیکھ سکتے ہیں، اور آپ کو اسکرین پر تصاویر نظر بھی آ رہی ہوں گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسبت سے ایک درود ابراہیمی بھی آپ تمام احباب اس کے بارے میں بھی جانتے ہوں گے۔ آپ اور میں مل کر آپ کی ذات مبارکہ پر درود بھی پڑھتے ہیں، اور ہم درود ابراہیمی کے ذریعے ان کو ٹریبیوٹ بھی پیش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، آپ بھی درود پاک کا نذرانہ پیش کر کے کمنٹ سیکشن میں کوئی بھی دعا جو آپ مانگنا چاہتے ہیں وہ ضرور لکھیے، تاکہ وہ جو دعا ہے وہ ہم بھی اس پر آمین کر سکیں، اور اللہ کی ذات آپ کی دعا کے صدقے ہم تمام احباب کو بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے روضے کی حاضری بھی نصیب فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں اللہ اپنے گھر پر بھی مدعو کرے۔ ناظرین، ہم اپنے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، بات کرتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی۔ آپ علیہ السلام کا جو دربار اقدس ہے، آپ کی جو قبر مبارک ہے، وہ مسجد خلیل یعنی فلسطین کے اندر موجود ہے، حبران اس علاقے کا نام ہے، اور آپ کی جو قبر مبارک ہے وہ یہاں پر موجود ہے، جس کی تصویر آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے حضرت اسحاق علیہ السلام کی قبر مبارک۔ حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں، اور یہ بھی مسجد خلیل حبران میں جو ہے وہ دفن ہے، اور یہ بھی مسجد پائی جاتی ہے فلسطین میں، جو کہ اس وقت اسرائیل کے نرغے میں دبا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسرائیل کے نرغے سے فلسطین کو نکالے، اور وہاں کے مسلمانوں کو اللہ کی ذات عافیت اور امن کی دولت سے مالا مال کرے۔ ناظرین، ہماری اس دعا پر آمین نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کے بارے میں، جن کو جوزف کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور آپ علیہ السلام کی وجہ شہرت جو ہے وہ آپ کی بے پناہ خوبصورتی تھی۔ آپ کی خوبصورتی اس قدر تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی اس کا تذکرہ فرمایا ہے، اور چونکہ اللہ کی ذات خود بہت خوبصورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی ذات خوبصورتی کو پسند کرتی ہے، اور اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت خوبصورت بنایا، اور ہمارے نبی کریم علیہ السلام کو بھی بے مثال فرمایا، اور پوری کائنات میں سب سے خوبصورت انسان نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی جو قبر مبارک ہے وہ بھی موجود ہے حبران فلسطین کے اندر، اور مسجد خلیل کے اندر آپ دفن ہیں۔ حضرت ذوالکفل علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے، اور آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں ان کی جو ہے وہ آل سے موجود ہیں آپ، اور آپ سب سے اولڈسٹ یعنی کہ سب سے بڑے بیٹے تھے جو ذوالکفل، اور ان کی جو ہے مطلب ذات اقدس اس نے بہت عرصے تک انصاف قائم رکھا اپنے علاقے کے لوگوں میں، اور عراق کے مڈل میں ایک علاقہ ہے چھوٹا سا جس کا نام ہے کفلی، تو یہ کوفہ اور ہلیہ کے درمیان موجود ہے، اور یہاں پر آپ کی قبر مبارک جو ہے وہ موجود ہے، اور تقریباً ہر شعبہ زندگی سے اور ہر ایک مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ آپ کی قبر مبارک پر تشریف لاتے ہیں، اور وہاں پر آ کر فاتحہ خوانی کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں۔ حضرت ذوالکفیل کا مزار جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ عراق میں موجود ہے، اور اندر قبر کے اندر کا اور باہر کا منظر بھی آپ احباب کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا۔ پھر ہم چلتے ہیں حضرت ایوب علیہ السلام کی قبر مبارک کی جانب۔ آپ کی جو قبر مبارک ہے وہ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ وہ بصرہ میں موجود ہے۔ بصرہ میں آپ کی قبر مبارک موجود ہے، اور
آپ کی قبر مبارک کی تصویر بھی آپ احباب دیکھ سکتے ہیں۔ آپ حضرت ایوب علیہ السلام کی قبر مبارک جو ہے وہ موجود ہے بصرہ کے اندر، اور یہاں پر کرسچنز جو ہیں وہ بھی آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی لوگ جو ہیں جو کہ آپ پر بلیو کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، وہ یہاں پر تشریف لاتے ہیں، حاضری دیتے ہیں اور اللہ کے اس پاک نبی پر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ آخر میں ہم بات کریں گے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ آپ علیہ السلام کا مزار اقدس جیسا کہ آپ تمام احباب جانتے ہی ہیں مدینہ منورہ میں پایا جاتا ہے۔ مدینہ منورہ میں یہ سبز گنبد والے ہمارے نبی کریم علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں، اور آپ علیہ السلام کی جو دربار اقدس ہے وہاں پر شب و روز لوگ آتے ہیں، حاضریاں دیتے ہیں، درود و سلام کے جو ہے وہ نذرانے پیش کرتے ہیں۔ آپ اور میں بھی نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں گلہائے قربت پیش کرتے ہیں۔ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المسلمین وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا نور من نور اللہ، الحمدللہ۔ حاضرین، یہ ہم نے آج آپ کو بتائے مختلف قسم کی جو واقعات، آپ کو ہم نے کچھ امپورٹنٹ جگہوں کے بارے میں بھی بتایا، اور اسی طریقے سے ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ آپ کے پاس کون کون سی بریل پلیسز ہیں ہمارے مختلف انبیاء کرام علیہ السلام کی، اور ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ آپ کیسے ان علاقوں کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور ہمارے چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا فوری طور پر ہماری لنک بار میں دیے گئے سبسکرپشن کے بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی ناصر ہو۔ آپ سب کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔